डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सभी ठीक तरह से होंगे। कोरोना का जो जुल्म है वो बढ़ता जा रहा है और इस जुल्म को मिटाने के लिए हमारे पास एहतियाती तदाबीर मौजूद हैं। जैसे हमें हमेशा मास्क पहननी चाहिए और मास्क के ज़रिए मुंह और नाक दोनों बंद होने चाहिए। सैनिटाइज़र या साबुन से बार बार हाथ साफ करने चाहिए। अगर बाहर जाने की मजबूरी पड़ जाए, हो सके घरों में रहे। अगर मुमकिन है तो घरों में अपने आप को बंद रखें। बाहर जाने की ज़रूरत पड़े तो सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल करें। सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब है जब लोगों से हमारे इंटरेक्शन हो, जब हमें लोगों से मिलाप हो, जब लोगों से मिलना हो तो दूर से मिलें, डिस्टेंस रखें, दूरी रखें, ताकि ये महामारी हमको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अंग्रेजी में ये हम कहते हैं प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। इसका मतलब है इलाज से परहेज बेहतर है और परहेज से जब इंसान कर लेता है तो हर एक बीमारी को भगा सकता है। एट्थ के बच्चों को अब आज पढ़ाएंगे साइंस में कोरोजन, मेटल कोरोजन। मेरे बच्चों, आपने मेटल्स की प्रॉपर्टी में ये पढ़ा है मोस्ट मेटल्स रिएक्ट विथ आयर एंड कोरोड्स, यानी अक्सर मोस्ट मेटल्स, ज़्यादातर जो मेटल्स होते हैं वो रिएक्ट करते हैं आयर से और ये कोरूड होते जाते हैं। ये डेटोराइड ये ख़त्म हो जाती है, इन पे वो कोटिंग आ जाती है जिससे ये ख़त्म हो जाती। लेकिन कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं जो इजीली कोरूड हो जाते हैं। जैसे आयरन हमारे पास है, कॉपर है, ये इजीली कोरूड हो जाते हैं, डिटोरेट ख़त्म हो जाते हैं जब ये मॉइस्ट एटमॉस्फेयर से रिएक्ट करते हैं। और कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं जो इजीली कोरूड नहीं होते, जैसे गोल्ड है, प्लेटिनियम है। सो तो इस तरह जो मेटल कोरूजन है, यानी कोरूजन ये एक नेचुरल प्रोसेस है। इट्स एक ये कुदरती अमल है। इट इज़ सच ए नेचुरल प्रोसेस इन विच इट इज़ इन प्रेजेंस ऑफ ए मॉइस्ट एटमॉस्फेयर। जब एटमॉस्फेयर में नहीं, जब एयर में वाटर मौजूद हो, मॉइस्ट मीनस वेयर देयर इज ए वाटर। सो कोरोजन इज़ अ नेचुरल प्रोसेस इन विच ए मेटल कोरूड्स, इसमें एक मेटल कोरूड हो जाता है। इट्स अ नेचुरल प्रोसेस यथ मज अख मेटल कोरूड गसन छु, बट इट्स अ प्रोसेस, नेचुरल प्रोसेस इन प्रेजेंस ऑफ मॉइस्ट एटमॉस्फेयर। और जो मेटल केमिकली एक्टिव होता है वही ये रिएक्ट करता है मॉइस्ट आयर से और फिर क्रूड हो जाता है। सो आपको याद रखना है जो मेटल सरफेस होती है इस पे जो मॉइस्चर मौजूद होती है, जो वाटर मौजूद होता है, ये रिएक्ट करता है किससे? एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन मौजूद होता है, इट रिएक्ट्स वो मेटल मॉइस्चर सरफेस और मॉइस्ट सरफेस रिएक्ट्स विथ एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन एंड इट कोरूड्स, ये कोरूड हो जाता है। तो इस तरह हमें ये समझ आ जाता है इट इज़ ए ऑक्साइडेशन प्रोसेस। ये जो मेटल कोरूजन है इट इज़ ऑक्साइडेशन प्रोसेस। ऑक्साइडेशन प्रोसेस या ऑक्साइडेशन रिएक्शन होती है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन वो रिएक्शन होती है इन विच ऑक्सीजन गेट्स एडेड, इनमें ऑक्सीजन ऐड होता है एंड रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन रिमूव हो जाता है, हट जाता है। तो फिर मैं आपके लिए ये चीज़ें दोहराऊंगा। आई विल रिपीट द थिंग्स फॉर यू इन कश्मीरी एज वेल एज उर्दू। यह मेटल कोरोजन आसान यह नेचुरल प्रोसेस आसान, यानी कुदरती अमल यह सो नेचुरल प्रोसेस आसान युस कत मौजूदगी मज गसान मॉइस्ट एटमॉस्फेयर यानी मॉइस्ट एटमॉस्फेयर गो हवास मज स्रेह मौजूद
یُس سُہ میٹل کیمِکلی آسان چھِ ایکٹِو تۄہہِ چھُو پوٚرمُت کہِ میٹلَن منٛز چھِ یہِ پراپرٹی آسان موسٹ میٹلَن منٛز چھِ یہِ پراپرٹی آسان تِم چھِ آیرَس سۭتۍ رِیَکٹ کران تہٕ پَتہٕ چھِ کوروٗڈ گژھان کوروٗڈ گوٚو وارٕ وارٕ میٹل ڈِٹراے گژھُن ختم گژھُن گوٚو یہِ چھِ سُہ پرٛاسٮ۪س آسان یُس اِن پرٛزَنس آف مویسٹ اَیَر گژھان چھِ یُس کیمِکلی ایکٹِو میٹل آسان چھُ اَتھ میٹل سرفیس پٮ۪ٹھ یُس سرٛیٚہہ موٗجوٗد آسان چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ کیٛازِ آیرَس منٛز چھِ سرٛیٚہہ قُدرٔتی موٗجوٗد آسان یہِ ہیٚکہِ میٹل سرفیس پٮ۪ٹھ پِتھ گوٚو میٹل سرفیس پٮ۪ٹھ یُس مویسچر موٗجوٗد آسان یُس سرٛیٚہہ آسان چھِ یہِ چھِ رِیَکٹ کران وِتھ ایٹماسفِیرِک آکسیجن کَتھ سۭتۍ چھِ رِیَکٹٕس وِتھ دِ ایٹماسفِیرِک آکسیجن ییٚلہِ ایٹماسفِیرِک آکسیجنس سۭتۍ رِیَکٹ کران سُہ یُس رِیَکشن اَتہِ چھِ گژھان تَتھ سُہ رِیَکشن چھِ آسان اوکسایڈیشن رِیَکشن اوکسایڈیشن رِیَکشن گٔے سُہ رِیَکشن یَتھ منٛز اوکسیجن ایڈ گژھان تہٕ ہایڈروجن رِموٗ گژھان چھِ یُتھُے اوکسایڈیشن رِیَکشن اَتہِ گژھان چھِ یعنی میٹل سرفیس یُس مطلب یَتھ منٛز مویسٹ موٗجوٗد آسہِ مویسچر موٗجوٗد آسہِ سرٛیٚہس موٗجوٗد یہِ چھُ آکسیجنس ایٹماسفِیرِک آکسیجنس رِیَکشن کران تہٕ اوکسایڈیشن رِیَکشن چھِ گژھان اَتہِ اوکسایڈیشن رِیَکشن منٛز اوکسیجن ایڈ گژھان ہایڈروجن چھِ رِموٗ گژھان تہٕ کوروٗجن آف میٹلز چھِ گژھان تہٕ کوروٗجن آف میٹلس منٛز کیٛاہ چھِ گژھان کٲم یُس میٹل چھِ یہِ وارٕ وارٕ ڈِٹیوریٹ یہِ چھِ ختم گژھان یا آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے لیکن کچھ میٹلس ایسے ہوتے ہیں جو ایزیلی کوروڈ ہوتے ہیں ایزیلی کوروڈ کینٛہہ میٹلز یِم ایزیلی کوروٗجنس انڈر یِوان چھِ مِثال کے طور پر تۄہہِ چھُ کاپر وٕچھمُت یا آیرن یِم چھِ ایزیلی کوروٗڈ گژھان مگر کینٛہہ میٹل چھِنہٕ سہل سہل اِروٗڈ گژھان کینٛہہ مِثال کے گولڈٕچ مِثال نِمو أسۍ یا پلیٹنِیمٕچ مِثال نِمو أسۍ یِم چھِنہٕ سہل سہل اِروٗڈ گژھان کِہیٖنۍ لیٹ می رِپیٖٹ د تھِنٛگٕس وَنٕس اگین because you are class 8 students you need repetition جو میٹل کوروجن جو ہوتی ہے اٹس اے نیچرل پروسیس آپ نے پہلے میٹل پراپرٹیز میں یہ پڑھا ہے میٹلز ہیو اے پراپرٹی موسٹ میٹلز ہیو اے پراپرٹی دے رِیَکٹ وِتھ آیر اینڈ کوروٗڈس یِم چھِ رِیَکٹ کران آیرَس سۭتۍ پَتہٕ چھِ یہِ کوروٗڈ گژھان گوٚو میٹل یُس کوروٗجن چھِ آسان یہِ چھِ اکھ نیچرل پروسیس آسان یہِ چھُ سُہ نیچرل پروسیس آسان یُس مویسٹ ایٹماسفِیرس منٛز گژھان چھِ تُہۍ وٕچھِو یہِ میٹل سرفیس آسان چھِ اگر تِمن پٮ۪ٹھ سرٛیٚہہ موٗجوٗد آسہِ یعنی مویسچر موٗجوٗد یعنی آب موٗجوٗد آسہِ یہِ چھِ کران ایٹماسفِیرِک آکسیجنس سۭتۍ رِیَکشن یہِ کہِ ایٹماسفِیرس منٛز یا آیرس منٛز چھُ آکسیجن موٗجوٗد یِتھُے ایٹماسفِیرِک آکسیجنس سۭتۍ رِیَکشن کران چھِ اَتھ چھِ اوکسایڈیشن رِیَکشن بنان اوکسایڈیشن رِیَکشن گٔے سُہ رِیَکشن یَتھ منٛز اوکسیجن ایڈ گژھان چھِ تہٕ ہایڈروجن چھِ رِموٗ گژھان لہذا چھِ یہِ رِیَکشن گژھان چھِ یعنی مویسٹ میٹل یُس کران چھِ رِیَکشن وِتھ آکسیجن ایٹماسفِیرِک آکسیجن تہٕ کوروٗجن چھِ گژھان اَتھ منٛز چھِ میٹل کوروٗڈ گژھان تہٕ ہایڈروجن چھِ اَتھ منٛز رِموٗ گژھان تہٕ اوکسیجن چھِ ایڈ گژھان تہٕ میٹل چھِ وارٕ وارٕ ڈِٹوریٹ گژھان ختم گژھان سو کوروٗجن اِز اے نیچرل پروسیس اِن وِچ اے میٹل ہیونگ water on its surface reacts with atmospheric oxygen and it is the oxidation reaction in which oxygen gets added hydrogen gets removed and finally the metal is eroded finally چھِ metal گژھان eroded مےٚ چھُ اُمید کہِ تۄہہِ آسیو یہِ کَنسٮ۪پٹ سمجھس آمُت اگر یہِ پوٗرٕ سمجھس آسہِ نہٕ آمُت کینٛہہ تُہۍ ہیٚکِو مےٚ فون کٔرِتھ 7006671106 پٮ۪ٹھ یا ہیٚکِو سکوٗل کِس وَٹسایپ گرُپَس منٛز مسیج ترٛٲیِتھ کہِ سر اَسہِ نہٕ آو نہٕ یہِ سمجھس کینٛہہ آی وِل میک یوٗ انڈرسٹینڈ وَنس اگین بہٕ کَرٕ رِپیٖٹ تُہنٛدِ خٲطرٕ بِکاز آی مینٹ فار اِٹ بہٕ چھُس امی خٲطرٕ تہٕ مگر ساروی کھۄتہٕ اِمپاٹنٹ چیٖز چھُ یہِ کہِ تۄہہِ چھُ کِتابن سۭتۍ جُڑِتھ تَتہِ چھُ یہِ وٕچھُن اگر گرس منٛز کانٛہہ پٔرۍوُن چھُ تَس تہِ چھُ ہیٚچھُن تاکہِ تُہۍ ہیٚچھِو مگر میٛٲنۍ نصیحت میٛٲنۍ گُزٲرِش تۄہہِ یہِ کہِ گرسٕے منٛز چھِ زیادٕ روزُن ییٚلہِ نٮ۪بر نیرُن تیٚلہِ چھُ ماسٕک لاگٕنۍ سوشل ڈِسٹنس تھاوٕنۍ اَتھٕ چھِ بار بار چھلٕنۍ صابہِ سۭتۍ تاکہِ کورونا قہر واتہِ نہٕ اَسہِ تامَتھ کینٛہہ تھینکٕس بی ویل